السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. جی، قصور بائی پاس کھارا گاؤں قریب قصور فائرنگ کی زد میں آ کر تین افراد جان بحق. قصور فائرنگ کرنے والے ہونڈا 125 اور ایک گاڑی میں آئے ڈرائیور. قصور گاڑی میں چار لوگ تھے جن میں سے تین جان بحق، ایک ڈرائیور شدید زخمی. اطلاعات کے مطابق لاہور کے رہائشی اپنی بہن سے ملنے قصور جا رہے تھے کہ راستے میں موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی. واقعہ پرانی دشمنی کی وجہ سے پیش آیا. بقایا تحقیقات جاری ہیں. شاہد زیدی، سہارا نیوز، لاہور. مزید اپ ڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ کی www.saharanews.com